अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास। बेटा क्या हाल चाल हैं आपके? अच्छा स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों का टीचिंग मीडियम अब फ़िज़िकल से ऑनलाइन पे शिफ्ट हो गया है। तो बेटे यूँ होगा कि चैप्टर नंबर 1 ख़ातिमुन्नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम अपने फ़िज़िकल क्लासेस में पढ़ रहे थे। ठीक है बेटे। और पैसेज नंबर 11 तक हम लोगों का काम कॉलेज में हो चुका था। और पैसेज नंबर 12 पैराग्राफ नंबर 12 यानी कि हम लोगों ने आज पढ़ना है। ठीक है बेटे। हम वर्ड्स, सिनोनिम और उर्दू मीनिंग से स्टार्ट करेंगे ताकि जो जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हम लोगों के पैराग्राफ में आए हैं वो सारे एक दफ़ा पहले गो थ्रू हो जाएं और बाकी फिर सेंटेंस में यूज़ होके वो दोबारा से आप लोगों को पता चल जाएंगे। ठीक है बेटे। ओके। जो न्यू स्टूडेंट्स हैं वो यूँ कीजिएगा काइंडली बेटा कि आप लोग पहले पिछला सारा जो है वो रीड कीजिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा उसे, या जस्ट स्टोरी की तरह एक दफ़ा पढ़िएगा ताकि सीक्वेंस जो है वो बन जाए, पिछला सारा रीकैप हो जाए। फिर जब आप पैराग्राफ नंबर 12 पे इस मेथड से आएंगे तो आप कनेक्टेड महसूस करेंगे और आप लोगों को इस पैराग्राफ की ज़्यादा अच्छे से समझ आएगी। ठीक है बेटा। डेली बेसिस पे भी हम क्लास में यूँ ही करते थे ना कि पिछला सारा हम जो है वो थोड़ा सा रीकैप किया करते थे ताकि जो स्टूडेंट्स न्यू हैं या जिनके लेक्चर्स वगैरह मिस हुए हैं वो कनेक्टिविटी महसूस करें और जो काम हम उस दिन पढ़ रहे हों वो उन्हें न्यू या अजीब या इस तरह से डिफ़िकल्ट ख़ास तौर पे ना लगे। ठीक है बेटा। चलें हम बिस्मिल्लाह शुरू करते हैं। अच्छा बेटे, पैराग्राफ नंबर 12 में जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स यूज़ हुए हैं उनमें सबसे पहला हमारे पास है स्प्रेड। ठीक है बेटा। इसका सिनोनिम मैंने यहाँ एक्सटेंडेड जो है वो लिखा है। एक चीज़ पे गौर जो है वो कीजिएगा जो मैंने पहले भी आपको बताई थी। सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब यूज़ हो रही है। क्यों? क्योंकि हम 1400 ईयर्स पुरानी जो है वो हिस्ट्री डिस्कस कर रहे हैं। तो उर्दू में भी मीनिंग मैंने उसका सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब के हिसाब से ही लिखा है, यानी पास्ट के हिसाब से लिखा है, फैला या वसअत पाई। बेटे टेंस को भी हम लोगों ने देखा है साथ, और हम पार्ट ऑफ स्पीच वगैरह को भी देखते जाएंगे साथ साथ ताकि आप ज़्यादा अच्छे से चीज़ों को समझ सकें और आपकी ग्रामर भी रीकैप भी होती रहे और आप थोड़ा बहुत न्यू भी सीखते रहें। तो बेटा ये क्या है? ये वर्ब है हमारे पास। ठीक है, आगे चलिए। अनाउंस्ड, यू पीपल आर क्वाइट फेमिलियर विद दिस वर्ड अनाउंस्ड। ठीक है, वर्ब है ये, ऐलान करना किसी चीज़ का। ठीक है, अक्सर औकात इसका मीनिंग दावा करना भी जो है वो हो सकता है। और एक और चीज़ मैंने आपको बताई थी कि मीनिंग्स ऑफ द वर्ड्स विल ऑलवेज चेंज अकॉर्डिंग टू सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन, सिनेरियोज, या जिस भी सियाको सबाक के लिहाज से वो यूज़ हो रहे होंगे उस सेंटेंस में या उस पैराग्राफ में। तो ऐलान किया बेटा इसका मीनिंग है। नेक्स्ट वर्ड हमारे पास है इंटेंशन। ये भी एक कॉमन सा वर्ड है, आप सब इससे पहले भी वाकिफ़ हैं। ये नाउन है। एम हो सकता है इसका सिनोनिम, पर्पस हो सकता है। उर्दू में हम इसे इरादा या नीयत कह सकते हैं बेटा। आगे चलिए। गैदर्ड, ठीक है, वर्ब है। वंस अगैन कलेक्टेड, जमा हुए। ठीक है, लोगों की बात हो रही है। जब आप पैराग्राफ में जाओगे तो आप ज़्यादा डिटेल से इसको देखोगे। ए कंपनी है, टू के साथ ये यूज़ हुआ है बेटा आपके सेंटेंस में। वर्ब है अटेंड, जमा हुए। ठीक है बेटा। प्रोफाउंड एडजेक्टिव है। डीप इसका जो है वो सिनोनिम है और उर्दू में मैंने जो है वो मतलब लिखा है गहरा। अच्छा जी, उसके बाद है इनकैप्सुलेटेड, ये वर्ब है। समराइज्ड, खुलासा किया, अहाता किया, ये इसके मीनिंग्स हैं। एथिकल बेटा एडजेक्टिव है। मोरल को या राइटियस को कहते हैं। इखलाकी या असूली इसका मीनिंग होगा। कोर नाउन है, बुनियादी को बेटा कहते हैं। एसेंस या हार्ट, किसी चीज़ का जौहर, मरकज़, बुनियादी मतलब जो चीज़ उसमें होगी। ठीक है, रूट की सेंस में। सेंटेंस में जब हम जाएंगे तो आप ज़्यादा अच्छे से इनको समझ कर पाएंगे। अफर्म्ड है उसके बाद। कन्फर्म्ड यानी कि तस्दीक की। बेटा आप गौर करते जो है वो जाइएगा कि ये एक ही जो है वो फैमिली के 3 वर्ड्स इसमें यूज़ जो है वो हुए हैं। ठीक हो गया। अच्छा वो मैं आपको बताती हूँ कौन कौन से। अनाउंस्ड एक है इसमें से, अफर्म्ड है और अभी थर्ड आगे जाके आएगा। उसके बाद बेटा हमारे पास वर्ड है डिग्निटी, नाउन है। ऑनर या ग्रेस को कहते हैं, वकार या अजमत। प्रोक्लेम्ड वर्ब है अगेन। डिक्लेयर्ड ऐलान किया, दावा किया, और ये उसी फैमिली का थर्ड वर्ड है। ठीक हो गया। अच्छा जी, आगे चलिए। अनाउंस्ड बेटा मैंने एक बताया था, अफर्म्ड बताया था और प्रोक्लेम्ड। सुपीरियॉरिटी है,
नाउन है। सुप्रीमेसी को बेटा कहते हैं बर्तरी हो सकता है, फजीलत हो सकता है, बड़ाई हो सकता है, अ लॉट ऑफ मीनिंग्स आर देयर। उसके बाद हमारे पास क्या है, पाइटी। तकवा को बेटा कहते हैं नाउन है, गॉडलीनेस। गॉडलीनेस का क्या मतलब है, अल्लाह ताला का डर। हम इसको खौफ खुदा भी बेटा कह सकते हैं। राइटियस है, एडजेक्टिव है, वर्चुअस, नेक या स्वाले। बेटा प्रोनाउंसिएशन का भी आप लोग ख़ास ख्याल रखेंगे। आपको याद है मैंने आपसे कहा था कि हम लिखने में आई यूज़ करेंगे, लेकिन बोलते वक्त साउंड जो है वो ज़बर की आएगी। ठीक हो गया, वर्चू, तो वर्चू से वर्चुअस। ठीक है जी बेटा। उसके बाद अब हम अपने पैराग्राफ पे आ रहे हैं। हम लोगों ने पैसेज पढ़ना है, पैराग्राफ नंबर 12। ठीक है बेटा, आ जाइए, बिस्मिल्लाह। बाय द 10th ईयर ऑफ हिजरा, हिजरत के 10वें साल तक, इस्लाम हैड स्प्रेड। बेटा टेंसेस पे भी गौर करते जाएंगे साथ साथ। उसके अलावा हम पीस टू पीस, कॉमा टू कॉमा ट्रांसलेशन करेंगे अपने लॉन्ग सेंटेंसेस की। ठीक है, और उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम उसको बा मुहावरा फ़िक्रे में चेंज कर देंगे। ठीक हो गया। उर्दू मीनिंग्स आप लोगों ने सीख ली हैं, वही आप लोगों ने लगाते जाना है, और कॉमा टू कॉमा आपने करते जाना है। पहले छोटे छोटे पीसेस की कीजिएगा, और उसके बाद जो है वो उस सारे को हम चेंज कर लेंगे पूरे सेंटेंस में। ठीक है, चलें जी। कितना हो गया था, बाय द 10th ईयर ऑफ हिजरा, हिजरत के 10वें साल तक, इस्लाम हैड स्प्रेड। मैं यहाँ टेंस पे आपको गौर करवा रही थी। हैड क्या शो कर रहा है, पास्ट को। स्प्रेड थर्ड फॉर्म के तौर पे आया है, तो ये पास्ट परफेक्ट बेटा बन जाएगा। इस्लाम हैड स्प्रेड अक्रॉस द अरेबियन पेनिनसुला। अच्छा जी, अक्रॉस हमने पहले भी बात की थी, इर्द गिर्द की सेंस में, पूरे की सेंस में। अरेबियन ऑफ कोर्स बेटा अरब की बात हो रही है। पेनिनसुला को मैं पहले आपको अच्छे से समझा देती हूँ, देन इट विल बी ईजी फॉर यू टू ट्रांसलेट। अच्छा बेटा, ये वर्ड आपके लिए नया हो सकता है, तो इसको आप जो है वो आज से अपनी वोकैबलरी में ऐड कर लीजिए। बेटा आप लोग एक लफ्ज़ से जो है वो वाकिफ़ हैं, वो लफ्ज़ होता है आई लैंड। ठीक है, इसी तरह बेटा आप एक और लफ्ज़ से वाकिफ़ हैं, वो होता है आइस लैंड। ठीक है बेटे। अच्छा जी, आइसलैंड ऑफ कोर्स बर्फ़ का इलाका, ये आइलैंड है, एस इसमें सिंगल जो है वो होगा। इसकी उर्दू में जो है वो मतलब इसका तर्जुमा जज़ीरा होता है। ठीक है बेटा, जज़ीरा किसको कहते हैं, खुश्की का ऐसा इलाका जिसके चारों तरफ पानी हो। ठीक है, इन्हीं दोनों से रिलेटेड एक लफ्ज़ ये है जो आपने आज सीखा है, पेनिनसुला। पेनिनसुला बेटा जज़ीरा नहीं होता, ये जज़ीरा नुमा जो है वो होता है। ठीक हो गया, मैं यहाँ आपको लिख के भी दिखाती हूँ, जज़ीरा नुमा। अब आप कहेंगे कि मैम जज़ीरा नुमा क्या होता है। जज़ीरा नुमा का बेटा मतलब है जज़ीरे जैसा। इसका क्या सीन होता है कि तीनों तरफ पानी होता है और एक तरफ खुश्की होती है। अगर चारों तरफ पानी होगा फिर तो वो जज़ीरा बन जाएगा, आइलैंड बन जाएगा, तो जज़ीरा नुमा। ठीक है, तो अरब का जो स्ट्रक्चर है अगर आप ग्लोब पे उसको देखेंगे तो वो जज़ीरा नुमा है। ठीक है, ये हम मीनिंग को डिस्कस कर रहे थे, अब हम अपनी ट्रांसलेशन में आ जाएंगे। हिजरत के 10वें साल तक इस्लाम तमाम जज़ीरा नुमा अरब में फैल चुका था। ठीक है बेटे, दैट ईयर उसी साल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनाउंस्ड। अनाउंस्ड बेटा हमने वर्ड्स मीनिंग में पढ़ा था, ऐलान जो है वो फरमाया। ठीक हो गया, हिज इंटेंशन। अच्छा बेटे आपको याद है ना, ये हिज रसूलुल्लाह के लिए जो है वो मतलब आया है, यानी ही के लिहाज से हिज। ठीक है, अनाउंस्ड हिज इंटेंशन। इंटेंशन का हमने क्या मीनिंग पढ़ा था, इरादा या नीयत। ठीक है, तो अनाउंस्ड हिज इंटेंशन, अपने इरादे का ऐलान फरमाया या अपना इरादा ज़ाहिर फरमाया। टू परफॉर्म, किस चीज़ का इरादा, अदा करने का इरादा। अब आगे अदा क्या करना है, हज्जतुल वदा। बेटे आपको याद है मैंने क्लास में भी आपको इस चीज़ पे गौर करने को कहा था, और अभी दोबारा से वही टाइपिंग स्टाइल आ रहा है। आप देखिए बाकी सारा सिंपल जो है वो लिखा हुआ है, और ये थोड़ा सा इटैलिक्स में लिखा हुआ है, टेढ़ा करके लिखा हुआ है, मीन्स टू से कि ये कोई इंपॉर्टेंट जो है वो चीज़ है। ठीक है, हज्जतुल वदा। हज्जतुल वदा बेटा टर्मिनोलॉजी है, टर्मिनोलॉजी को हम लोग ट्रांसलेट नहीं करते, इसको हम यूं ही जो है वो कहेंगे, हज्जतुल वदा ही कहेंगे। आप लोगों की कन्वीनियंस के लिए उन्होंने आगे ब्रैकेट में जो है वो बताया हुआ है कि हज्जतुल वदा से वो क्या मुराद ले रहे हैं, फेयरवेल पिलग्रिमेज। पिलग्रिमेज बेटे आपको पता है हज को कहते हैं। ठीक हो गया, और फेयरवेल यानी कि अलविदाई। तो अब हम जो है वो इसका तर्जुमा करने लगे हैं। उसी साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा अदा करने के इरादा का ऐलान फरमाया।
ٹھیک ہے بیٹے، آپ یوں کیجئے گا کہ جب آپ حجۃ الوداع لکھیں گے نا تو آگے آپ نے بریکٹ میں الوداعی حج ضرور لکھنا ہے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے بھی حجۃ الوداع کے آگے بریکٹ میں فیئر ویل پلگریمیج لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو ٹرانسلیشن بھی ہو جائے گی اور جو بریکٹ انہوں نے دیے ہوئی ہے ہم نے اس کو بھی ساتھ ہی ترجمہ کر دیا. ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو میں نے بتایا تھا کہ اس کوسچن میں آلریڈی کمپلسری ڈیڈکشنز ہوتی ہیں، تو ہم نے اپنی طرف سے کوئی کمی بیشی نہیں چھوڑنی کہ ہمارے مارکس کی ڈیڈکشن ہو. ٹھیک ہے بیٹے، یہاں تک کلیئر ہے؟ آگے چلتے ہیں. پیپل فرام ایوری کارنر آف عربیہ، عرب کے ہر کونے سے لوگ. بیٹا ہم اس کو گوشے بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ضروری نہیں ہے جو اردو میں میننگ بن رہا ہوگا لفظ کا ہم نے پورے سینٹنس کا بامحاورہ ترجمہ کرتے وقت بھی ہم نے وہی ورڈ رکھنا ہے. آپ کو یاد ہے جب میں آپ کو کلاس میں بھی پڑھا رہی ہوتی ہوں تو میں آپ کو یہی بات بتاتی ہوں کہ یہ لفظ کا معنی ہے، ہم دیکھ لیں گے کہ ہمیں سینٹنس میں کیا سوٹ کر رہا ہے اور کون سا ہمیں موسٹ اپروپریٹ ون لگ رہا ہے، ہم وہ والا لگائیں گے. سو دس از دی ریزن آئی آلویز یوز ٹو ٹیل یو سو مینی میننگس، اردو میں بھی انگلش میں بھی. اچھا، پیپل فرام ایوری کارنر آف عربیہ، عرب کے ہر گوشے سے لوگ گیدرڈ جمع ہوئے ٹو اے کمپنی. اچھا ایک چیز غور کیجئے گا بیٹا، یہ دیکھیں اسی سینٹنس میں گیدرڈ ہمیں جو ہے وہ شو کر رہا ہے کہ ہم پاسٹ کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 1400 سال پرانے واقعات ہم ڈسکس کر رہے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے. تو گیدرڈ ہمیں شو کر رہا ہے کہ سمپل پاسٹ چل رہا ہے، پاسٹ انڈیفینٹ چل رہا ہے ٹو اے کمپنی. آپ کو یاد ہے میں نے آپ کو بتایا تھا ٹو کے فوراً بعد جو ہے وہ فرسٹ فارم آف ورب آتی ہے. رول بھی پورا ہو گیا، ٹینس کی بھی کوئی کنفیوژن نہیں ہے کہ پاسٹ چل رہا ہے. ٹھیک ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بیٹے آپ لوگوں نے غور جو ہے وہ کیا کرنا ہے. سو دس از دی ریزن کہ آپ اس طرح سے ٹرانسلیشن بھی سیکھیں گے، ورڈز میننگ بھی سیکھیں گے، سینونیمز بھی جو ہے وہ سیکھیں گے اور چھوٹی چھوٹی گرامر کی چیزیں بھی سیکھیں گے، پرننسیشن بھی سیکھیں گے. A lot of things are there. سیکھنے کی نیت سے جو بچہ پڑھے گا اس کی بہت سی چیزوں پہ جو ہے وہ آٹومیٹکلی کمانڈ ہوتی جائے گی جب وہ اچھے سے فوکس کر کے اٹینٹیولی پڑھے گا اور سیکھے گا. اچھا بیٹے، ٹو اے کمپنی یعنی ساتھ دیا. ہم کس کا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. ٹھیک ہے، ہم ہی کا پروناؤن رکھیں گے نا ان کے لیے تو اس لحاظ سے یہ ہم ہے. ٹھیک ہے، سینٹنس بھی ہمارا پورا ہو گیا. چلیے بیٹا، پیپل فرام ایوری کارنر آف عربیہ گیدرڈ ٹو اکمپنی ہم. ٹھیک ہے جی، عرب کے ہر علاقے سے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے لیے جمع ہوئے. ٹھیک ہے بیٹا. اچھا، میں نے کارنر کا ترجمہ آپ کو پتہ ہے کنارہ جو ہے وہ ہوتا ہے یا کونا ہوتا ہے، میں نے گوشہ بھی جو ہے وہ کہا تھا، اور اب میں نے پورے سینٹنس کا جب ترجمہ کیا ہے تو میں نے علاقے کہہ لیا، کارنر آف عربیہ کے عرب کے ہر علاقے سے. بیٹا یہ میری رائے ہے، آپ اس کو جو ہے وہ اپنے حساب سے چینج کر سکتے ہیں، تینوں میں سے جو ورڈ آپ کو اچھا لگے آپ وہ لگا سکتے ہیں. آگے چلیے. آن دا پلین آف عرفات، پلین یہاں میدان کے لیے، گراس لینڈ کے لیے، علاقے کے لیے. آن دی پلین آف عرفات، میدان عرفات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ڈلیورڈ. ٹھیک ہے، ڈلیورڈ بیٹا ارشاد فرمایا، دیا، خطاب کیا. ہز فائنل سرمن، فائنل آخری، سرمن خطبہ. ٹھیک ہے، ہم اس کو یہاں تک کر لیتے ہیں تاکہ زیادہ لمبا اگر سینٹنس ہوگا بیٹا تو ٹیکل کرنا ہم سے مشکل ہو جائے گا، اس لیے ہم پیس ٹو پیس جو ہے وہ اس کو کریں گے. میدان عرفات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا آخری خطبہ ارشاد فرمایا. میں رسپیکٹ کے لیے ارشاد فرمایا کہہ رہی ہوں، اگر آپ چاہیں آپ دیا بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا، میں ویسے بھی ایک دفعہ آپ کو کر کے دکھاتی ہوں. عرفات کے میدان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا آخری خطبہ دیا. ٹھیک ہے، لیکن بیٹا میں یہی ریکمینڈ کروں گی کہ ہم فل پروٹوکول کا خیال رکھیں. مجھے پچھلے والا سینٹنس ہی زیادہ اچھا لگ رہا ہے. میدان عرفات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا آخری خطبہ ارشاد فرمایا. ٹھیک ہے، مجھے یہ زیادہ اچھا لگ رہا ہے. آپ پروفاؤنڈ، اچھا بیٹا ایک چیز اور پلیز غور کیجئے، پروفاؤنڈ بولڈ کر کے لکھا ہوا ہے. حجۃ الوداع جو ہے وہ آئیٹیلکس میں لکھا ہوا تھا، پروفاؤنڈ انہوں نے بولڈ کر کے لکھا ہوا ہے. یہ تھوڑا سا موٹا جو ہے وہ ٹائپ ہوا ہوا ہے، مینز یہ بھی کوئی امپورٹنٹ ورڈ ہے، خاص ورڈ ہے. پروفاؤنڈ بیٹا گہرے کو کہتے ہیں، جامعہ کو کہتے ہیں، ڈیپ کو کہتے ہیں، با اثر کو کہتے ہیں. جو بھی ہمیں اچھا لگے گا ہم وہ لگا لیں گے.
آپ پروفاؤنڈ ایڈریس، ایڈریس جو ہے وہ ظاہر ہے بیٹا خطبہ ہی جو ہے وہ ہوتا ہے دیٹ ان کیپسولیٹ، کیپسول ورڈ سے آپ سب واقف ہیں، کیا ہوتا ہے؟ پلاسٹک کا ہوتا ہے، اندر دوائی بھری ہوئی ہوتی ہے، ایسا ہی ہے. تو ان کیپسولیٹ بھی اسی طرح سے ہی ہے کہ سارے پوائنٹس، مین چیزیں، اہم باتیں اس کے اندر آ جائیں گی. ٹھیک ہے بیٹا، تو اس کو ہم کہیں گے ان کیپسولیٹ. کس کی بات ہو رہی ہے؟ حجۃ الوداع کے خطبہ کی بات ہو رہی ہے کہ ساری جو امپورٹنٹ باتیں تھیں وہ اس میں موجود جو ہے وہ تھیں، یعنی وہ خطاب احاطہ کرتا تھا. ٹھیک ہے بیٹا. دا ایتھیکل کوڈز آف اسلام. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں وہی والی باتیں جو آپ کو کلاس میں بھی بتائیں گے. سینٹنس کے لیے بیٹا سبجیکٹ ہونا چاہیے، ورب ہونا چاہیے، باقی ساری جو ایکسٹرا ڈیٹیلز ہیں وہ کیا کرتی ہیں آپ کے مائنڈ میں اس پکچر کو مور کلیئر جو ہے وہ کرتی ہیں کہ آپ اس کو اچھے سے سمجھ پائیں. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں خطبے کا بتا دیا انہوں نے، اس کے بعد ان کیپسولیٹ کا بتا دیا، اب بتا رہے ہیں کہ کس چیز کو ان کیپسولیٹ کرتا ہے. ایتھیکل بیٹا اخلاقی، مورل کو کہتے ہیں. کور ہم نے ورڈز میننگ میں بھی پڑھا، کسی چیز کی ایسنس، اس کا جوہر، اس کا نچوڑ. ٹھیک ہے. اچھا، آف اسلام، تو اسلام کی اخلاقی تعلیمات. یہاں تک پہلے کر لیں گے، کمپلیٹ کر لیں. اینڈ افرمڈ. ٹھیک ہے، افرم تسلیم کرنا. یونیورسل عالمگیر کو کہتے ہیں. آپ کو یاد ہے میں نے یہ لفظ کلاس میں بھی آپ کو ڈسکس کروایا تھا. میں نے آپ سے کہا تھا کہ بیٹے بہت سی ایسی باتیں جو ہے وہ ہوتی ہیں جو رنگ، نسل، قومیت، ان سب اور دنیا کے جس بھی کارنر میں آپ رہنے ہیں وہ مانی جو ہے وہ جائیں گی بلا جو ہے وہ مطلب اس چیز کے کہ آپ کی رنگ، نسل، قومیت کیا ہے. تو وہ کیا ہوں گی؟ وہ عالمگیر جو ہے وہ ہوں گی. کیوں؟ کیونکہ وہ پوری دنیا کے لیے ہیں. عالم آ گیا نا اس میں. ٹھیک ہے، اسی سے یونیورسل ٹروتھ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، سن ریوالو اراؤنڈ دی ارتھ، اس طرح سے. ٹھیک ہو گیا، یہ سارے کیا ہیں؟ یونیورسل ٹروتھس ہیں. تو یونیورسل عالمگیر یعنی کہ پوری دنیا کے لیے. ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ وہ ایسا اس لیے کہہ رہے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں، ان کے بعد کسی پروفٹ نے نہیں آنا، تو لاسٹ پرسن آن دی ارتھ جو ہوگا اس تک کے لیے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ٹیچنگز ہی کام کریں گی. اینڈ افرمڈ یونیورسل ہیومن ڈگنیٹی. ٹھیک ہے، ہیومن انسانی ڈگنیٹی عظمت کو کہتے ہیں. چلیں بیٹے اب ہم ترتیب لگانے لگے ہیں. میدان عرفات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا آخری خطبہ ارشاد فرمایا. اب یہاں سے ایک با اثر خطبہ جس نے اسلام کی اخلاقی بنیادوں کا احاطہ کیا اور انسان کی عالمگیر عظمت کی تصدیق کی. ٹھیک ہے، یہاں تسلیم میں نے کہا تھا، اب میں تصدیق کہہ رہی ہوں. ٹھیک ہے، ہم تسلیم بھی کہہ سکتے ہیں. میں دوبارہ بیٹے ایک دفعہ کرتی ہوں کیونکہ یہ تھوڑا سا پرولونگ سینٹنس ہے. میدان عرفات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا آخری خطبہ ارشاد فرمایا. یہ ایک بامعنی خطبہ تھا جس نے اسلام کی اخلاقی بنیادوں کا احاطہ کیا اور انسان کی عالمگیر عظمت کی تصدیق کی. ہی پروکلیمڈ. ہی کون بیٹا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پروناؤن کا یوز ہوا ہے تاکہ چیزیں زیادہ ریپیٹیٹیو جو ہے وہ نہ لگیں. ٹھیک ہو گیا جی. اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، او پیپل، اے لوگو، یور لارڈ از ون، تمہارا خدا ایک ہے، آپ اسے رب بھی کہہ سکتے ہیں. اینڈ یور فادر از ون، اور تمہارا باپ بھی ایک ہے. این عرب ہیز نو سپیریورٹی اوور اے نان عرب. بیٹا سپیریورٹی کے 3 میننگز ہو سکتے ہیں. فضیلت کہہ سکتے ہیں، برتری کہہ سکتے ہیں، بڑائی کہہ سکتے ہیں. آپ جو لگانا چاہیں لگا سکتے ہیں، اور آپ اسی ٹپ اینڈ ٹرک کو بھی یوز کر سکتے ہیں جو میں نے کلاس میں آپ کو سکھائی تھی کہ بیٹا جب جو ہے وہ ایک ہی فیملی کے ورڈز یا ایک ہی ورڈ بار بار آئے گا تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے جو ہے وہ امپریس کرنا ہے چیکر کو اس بات سے کہ میری وکیبری بہت زیادہ ہے، میرا ذخیرہ الفاظ زیادہ ہے، میں چینج کر کے ٹرانسلیشن میں ورڈ یوز کر رہا ہوں تاکہ جو ہے وہ ریپیٹیشن بری نہ لگے. تو ہم اس طرح سے کر لیتے ہیں. این عرب ہیز نو سپیریورٹی اوور اے نان عرب. ایک عرب کو کسی اجمی پر کوئی فضیلت نہیں. نار ڈز اے نان عرب ہیو سپیریورٹی اوور این عرب. نہ ہی کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی برتری حاصل ہے. اے وائٹ پرسن ہیز نو سپیریورٹی اوور اے بلیک پرسن. کسی سفید کو کسی سیاہ پر کوئی فضیلت نہیں. نار ڈز اے بلیک پرسن ہیو سپیریورٹی اوور اے وائٹ پرسن. نہ ہی کسی سیاہ کو کسی سفید پر کوئی برتری حاصل ہے ایکسیپٹ سوائے. بیٹے آپ لوگوں نے میٹرک میں پیر آف ورڈز جو ہے وہ پڑھے تھے، ان میں سے ایک جو ہے وہ ACCEPT والا ایکسیپٹ تھا، قبول کرنا.
یہ ہم نے کلاس میں بھی پیئر آف ورڈز جو پڑھے ہیں ان میں بھی شامل ہے. اور یہ کون سا ایکسیپٹ ہے؟ سوائے والا. آل ور پریزنٹ ایکسیپٹ علی والا. وہ ایکسیپٹ تھرو پائٹی اینڈ رائٹیس ایکشن، سوائے تقوی اور نیک عمل کے. اب میں بیٹا اس سارے کا اکٹھا جو ہے وہ ٹرانسلیٹ کرنے لگی ہوں. یہ ریڈ والی جو حدیث لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، مسند احمد میں سے بک کا نام ہے، اور آگے ریفرنس بھی لکھا ہوا ہے کہ یہ حدیث نمبر کون سی ہے. اے لوگو تمہارا رب ایک ہے اور تمہارا باپ بھی ایک ہے. کسی عرب کو کسی غیر عرب پر کوئی فوقیت نہیں، نہ ہی کسی غیر عرب کو عرب پر کوئی برتری ہے، نہ کسی سفید فام کو سیاہ فام پر اور نہ ہی کسی سیاہ فام کو کسی سفید پر، سوائے تقوی اور نیک عمل کے. میں اسے پرہیزگاری بھی کہہ سکتی ہوں اگر آپ یہ ورڈ پسند کریں تو. ٹھیک ہے بیٹا، یعنی کیا سمجھایا جا رہا ہے کہ برتری کے دو ہی سٹینڈرڈ ہیں کہ آپ ایک دوسرے سے تقوی اور پرہیزگاری میں آگے ہوں، اور کوئی سپیریورٹی کا سٹینڈرڈ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی، نہ جو ہے وہ مطلب نسل کی بیس پہ کہ کوئی گورا ہے یا کالا ہے، اور نہ جو ہے وہ کسی علاقے کی بیس پہ. ٹھیک ہو گیا بیٹے، یہ ہمارا آج کا جو ہے وہ کام ہے، پیسج نمبر 12. ٹھیک ہے، اچھا جی، آپ اس کو بیٹا یاد جو ہے وہ کریں گے. یاد کرنے کا وہی طریقہ ہے جو کلاس میں نے آپ کو بتایا ہے. سینونیم پہلے سیکھیے، ایک ورڈ سینٹنس میں کون سے یوز ہوئے ہیں، اس کے بعد کیا کریں، اس کو اپلائی کریں اسی سینٹنس میں اور اس کا بامحاورہ ترجمہ کریں. اسی طرح سے پورے جو ہے وہ آپ پیراگراف کو کیجئے. 2-3 بار ایسے کریں گے تو آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ جائے گا. ٹھیک ہو گیا. میں بیٹا آپ لوگوں کے ساتھ وہ پیج بھی شیئر کر دوں گی جو ہم نے اس میں یوز کیا ہے سینونیمز والا. اور باقی آئی ہوپ سو اٹس کلیئر. پھر بھی کوئی پرابلم یا ڈیفیکلٹی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ٹیک کیئر.